حیدر فرماتے ہیں جو جو بھی میرے گھر کی عداوت میں ڈھلے گا مکہ میں بھی سوئے تو جہنم میں جلے گا, دوزخ کا عذاب اس کے بدن سے نہ ٹلے گا, مر جائے مصلی پہ مگر ہاتھ ملے گا. حسین فرماتے ہیں بس اس کی عبادات پہ راضی وہ جلی ہے جس جس کی نمازوں میں میرا باپ علی